صحابہ نے کیا کچھ احترام میسا محمد کا، نظر بھر کے نہ دیکھا عمر بھر چہرہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور مجھے معلوم ہے رضواں تیری جنت کی رانائی، مجھے معلوم ہے رضواں تیری جنت کی رانائی، مگر جنت سے کچھ کم نہیں سہرا محمد کا سبحان اللہ سبحان اللہ۔ مگر جنت سے کچھ کم نہیں سہرا محمد کا، فلک کے چاند تارو تم جو اتنا ناز کرتے ہو، فلک کے چاند تارو تم جو اتنا ناز کرتے ہو، تم سب نے دیکھا نہیں کیا طلوہ محمد کا سبحان اللہ سبحان اللہ۔ خورشید ساحل مدن پوری سے کلام سماعت کر رہے تھے، اگر یہ کلام 9 بجے پڑھے ہوتے یا 10 بجے پڑھے ہوتے رات مجمع میں جان پیدا ہو گیا ہوتا۔ بہرحال وقت دامنگیر تھی اور میں ایسے شعراء کرام سے معذرت چاہوں گا جو جن کو ٹائم سے پڑھوایا نہ جا سکا حضرات، اس لیے کہ سیٹنگ میں کچھ ایسی گڑبڑی ہو گئی تھی، شعراء کرام بہت زیادہ ہو گئے تھے۔ بہرحال اب آئیے وقت کو ضائع نہ کرتے ہوئے وہاں میں لے کے چلوں جہاں آپ میرا ویٹ کر رہے ہیں، انتظار کر رہے ہیں، اس خطیب کی بارگاہ میں، خطیب اعظم ہندوستان فاضلِ سنسکرت حضرت علامہ مولانا ابراہیم رضا نیپال، ان سے آپ تمامی حضرات کو خطاب سماعت کرنی ہے۔ اس وقت ممبر نور شریف پر پیر طریقت رہبر شریعت حضرت صوفی نظام الدین صاحب قبلہ برکاتی بیٹھے ہوئے ہیں، آپ زیارت فرما رہے ہیں۔ اکثر میں کہتا ہوں کہ محبت پیار کے ماحول میں بن ٹھن کے بیٹھے ہیں، کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب ٹائم 3 بجنے کا مطلب یہ نہیں ہوا کہ آپ نیت کر لیجئے کہ ہم کو نہیں بولنا۔ کلکتے میں ایک آدمی نابینا آدمی حکا پیتے تھے، حکا سمجھتے ہیں، ہاں پرانے زمانے کے لوگ حکا ہی پیتے تھے، بیڑی سگریٹ نہیں پیتے تھے، تو وہ حکا پیتے تھے اور حکا پینے سے پہلے نیت کرتے تھے، اور نیت کر کے اس طرح خاموش ہو جاتے تھے جس طرح آپ لوگ خاموش ہو گئے ہیں، اور نیت عربی میں کرتے تھے، کیسے؟ الحکت من الحکت گڑگڑی تم سرور تم بھڑور تم کثیرن کثیرا، ایسے نیت کرتے تھے، اس طرح سے آپ لوگ بھی نیت کر کے میں خاموش ہو گئے ہیں۔ اس میں یہی چاہ رہا تھا کہ آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ آ جائے، آدمی جب مسکراتا ہے تو چہرہ خوبصورت ہو جاتا ہے، کہہ دیجئے سبحان اللہ اللہ سبحان اللہ۔ اور آدمی اتنا بھی خوبصورت نہیں ہوتا جتنا کہ فیس بک کے پروفائل پہ دکھایا جا رہا ہے، اور آدمی اتنا بھی بدصورت نہیں ہوتا جتنا آدھار کارڈ پہ دکھایا جا رہا ہے، ہے کہ نہیں؟ تو اس وقت میں چاہتا یہ ہوں کہ چترویدی صاحب سے ملاقات کریں گے، آپ لوگ سنیں گے، ماشاءاللہ بڑے اچھے لوگ ہیں، اس بستی کے لوگ بھی میں دیکھا کہ سرے شام سے بیٹھ کر کے تقریر سن رہے ہیں، اور علماء و شعراء کے ناطے نبی اور تقریر سماعت کریں، بہت اچھے، اپنا قیمتی سمے ان لوگوں نے دیا، محنت بھی کیا، جلسہ بھی سنے، کمیٹی کے حضرات بھی بیٹھے ہیں، نوجوان بھی بیٹھے ہیں، الحمدللہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی محبت کو سلامت رکھے، کہہ دیجیے آمین۔ سبھی لوگ محبتوں سے آئیے، وقت کو ضائع نہ کیا جائے، چترویدی صاحب کا استقبال کر دیجیے، جو اردو ہندی عربی فارسی سنسکرت وغیرہ میں تقریر سماعت آپ کریں گے، پورا مجمع محبتوں سے استقبال کیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت زندہ باد، فیضان اعلی حضرت زندہ باد، فیضان اعلی حضرت زندہ باد، حضرت مولانا ابراہیم رضا نیپالی زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، دل جیت لے سب کا وہ تکبیر کیجیے، کم سے کم سبحان اللہ تو کہہ دیجئے، سبحان اللہ سبحان اللہ، دل جیت لے سب کا وہ تدبیر کیجئے، قرآن کی آیتوں کی تفسیر کیجئے، رخ بدلے بزم موسم کا ہو زافزا، جشن رسول پاک میں تقریر کیجئے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔